صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن پیغمبروں میں سے جس پیغمبر کے ماننے والوں کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی وہ میں ہوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ پاک یہ فخر اور یہ بلند اور بالا رکھے، اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کی وجہ سے آج ہم پر اتنا کرم ہے اپنے رب کا کہ ہمیں کبھی کوئی اتنی پریشانی نہیں آتی جیسے پہلی قوموں کو آیا کرتی تھی، قوم عاد، قوم سمود، اس طرح بڑی بڑی قوموں کے اوپر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ لیکن آج ہم اتنے گناہگار ہیں، آج ہم اتنے ناشکرے ہیں، اپنے رب کا شکر ادا نہیں کر سکتے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنا عرصہ پہلے کتنے فخر سے کہا، میرے امتی زیادہ ہوں گے، مجھے ماننے والے زیادہ ہوں گے۔ تو میرے پیارے بہنوں بھائیوں، ہم آج کس جگہ کھڑے ہیں؟ لڑائی، جھگڑا، فساد، سود، کیا کچھ نہیں ہم کر رہے؟ کیا ہمارے نبی نے ہمارے لیے یہ سوچا تھا؟ نہیں، انہوں نے تو ہم پہ فخر کیا، انہوں نے تو فرمایا کہ میری امت زیادہ ہوگی اور مجھے ماننے والی امت زیادہ ہوگی۔ تو اللہ سے توبہ کریں، احادیثوں کو آگے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ اور لوگوں کا بھی بھلا ہو سکے۔ آج کے بہت پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ آج میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتاؤں گی جس کے پڑھنے سے یا جس کو جس طریقے سے میں بتاؤں گی، اگر آپ اس طرح یہ وظیفہ کرتے ہیں کہ یقین مانیں اللہ تعالیٰ آپ کی ایسے غیب سے مدد کریں گے کہ آپ کی سوچ ہے، یقین مانیں کہ فرشتے آپ کی مدد کے لیے آئیں گے۔ بزرگوں نے جو یہ وظیفہ بہت سے لوگوں کو بتایا، آج میں وہ وظیفہ ان کے، جسے کہتے ہیں نا، انہوں نے اس وظیفے کی طاقت سے اپنے بہت سے کام سنوارے اور لوگوں کو بھی بتایا، آج میں آپ کے ساتھ وہ وظیفہ پیش کرنے لگی ہوں۔ یا اللہ پڑھنا ہے آپ نے کم از کم 71 مرتبہ، یا اللہ کم از کم 71 مرتبہ۔ سجدے میں جا کر آپ نے پڑھنا ہے، اس کا طریقہ یہ ہے، 2 رکعت حاجت کے بعد، بالکل آپ حاجت کی نیت کر کے 2 رکعت نفل پڑھیں، نفل پڑھنے کے بعد آپ فوراً لاسٹ میں سلام پھیر کے سجدے میں چلے جائیں، اپنے رب سے جو مانگنا ہے مانگ لیں، لیکن یا اللہ 71 مرتبہ پڑھ کے مانگ لیں۔ آپ یقین مانیں کہ رب تو ایک دفعہ پکارنے سے آپ کے پاس آ جاتے ہیں، تو پھر آپ یقین مانیں کہ اگر آپ 71 مرتبہ پکاریں گے، ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ الحمدللہ اللہ پاک آپ کی 71 جو حاجات ہیں وہ پوری کریں گے اور فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے جب آپ نماز پڑھتے فرشتے آپ کے آس پاس ہی ہوتے ہیں، اللہ پاک آپ کی فریاد جب آپ کرتے ہو اپنے رب سے، پکارتے ہو اپنے رب کو، تو فرشتوں کو حکم دیتے میرے بندے نے کیا دعا مانگی مجھ سے، اور پھر آپ کوئی بھی ایسی دعا مانگیں جس کو آپ کو لگتا ہے کہ یہ دیر سے ہو گیا، یہ کام جلدی نہیں ہوگا، تو فوراً ہو جائے گا۔ جیسے غربت ہے، پریشانی ہے، کاروباری بندش ہے، کاروبار کا کوئی مسئلہ ہے، گھروں میں رشتے، بیٹیوں کے رشتے نہیں ہوتے، بیٹوں کے رشتے نہیں ہوتے، کوئی ایسا مسئلہ ہے بہت پیچیدہ، یہاں تک کہ کسی کو جیسے جیل میں ہو، مقدمے کا مسئلہ ہو، زمین کا مسئلہ ہو، کاروبار کا مسئلہ ہو، رزق نہ آتا ہو، یہ وظیفہ ایک دفعہ زندگی میں ضرور کریں۔ اس وظیفے کو کر کے آپ کو سکون بھی محسوس ہوگا، اور یہ وظیفہ آپ مغرب یا عشاء کے درمیان کریں۔ اگر کرنا ہے تو تہجد کے وقت بھی آپ کر سکتے ہیں، وہ تو بہت معتبر ہے نا، تو آپ تب بھی کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی فریاد سنیں گے۔ اسی کے ساتھ اس بہن کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔